बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं हूँ सलाहुद्दीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल लाज़वाल पैगाम। अज़ीज़ देखने और सुनने वालों, वाक़यात का जो नया सिलसिला मैंने शुरू किया हुआ है नन्हे सहाबा, उसकी मैं आज आपके सामने तीसरी वीडियो पेश कर रहा हूँ, यानी तीसरा वाक़या है। आज का जो वाक़या आपके सामने मैं पेश करूँगा उसका उन्वान है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़्ज़त वाले हैं। ये सब तुम्हारा किया धरा हुआ है, तुमने उनको अपने शहरों में ठिकाना दिया, हत्ता कि अपना माल भी आधा आधा आपस में बांट लिया। अगर तुम उनकी मदद करना छोड़ दो तो वो परेशान होकर यहाँ से चले जाएंगे। खुदा की कसम, हम लोग अगर मदीना पहुँच गए तो जो इज़्ज़त वाले हैं वो वहाँ ज़िल्लत वालों को निकाल बाहर करेंगे। ये गुस्ताखाना अल्फाज मुनाफ़िकों के सरदार मुनाफ़िक अब्दुल्ला बिन उबी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन के मुतल्लिक़ कहे थे। हुआ कुछ यूँ था कि एक महाजर और एक अंसारी के दरमियान लड़ाई हो गई। बात यहाँ तक बढ़ गई कि दोनों कबीले एक दूसरे के ख़िलाफ़ जंग के लिए आमादा हो गए, यहाँ तक कि खून खराबा हो जाए। कुछ लोगों ने उनके दरमियान आकर उनमें सुलह करा दी और इस तरह मामला ठंडा पड़ गया। ये हालात देखकर अब्दुल्ला बिन उबी को सख्त तैश आया, तो उसने जो गुस्ताखाना अल्फाज कहे वो मैं शुरू में बयान कर चुका हूँ। उस वक़्त उधर एक नौ उम्र सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। उनको ये देखकर बर्दाश्त ना हुआ। उन्होंने कहा, ए अब्दुल्ला बिन उबी, तुम ज़लील हो, तुम्हारी कौम में भी तुमको कोई इज़्ज़त की निगाह से नहीं देखता और ना ही तुम्हारा कोई मददगार और हमायती है। लेकिन हमारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़्ज़त वाले हैं, रहमान ने उनको इज़्ज़त बख्शी है और हम लोगों में वो इज़्ज़त और तौकीर से पहचाने जाते हैं। तो अब्दुल्ला बिन उबी ने कहा, खामोश रहो, मैं तो वैसे मजाक कर रहा था। ये अल्फाज उसने किसियाना सा होकर बोले, यानी वो शर्मिंदा हो गया था। जब ये अल्फाज नौ उम्र सहाबी रज़ी अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में भी जाकर अर्ज़ कर दिए, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, या रसूलल्लाह, अगर आप इजाज़त दें तो इस गुस्ताखी पर इस मुनाफ़िक की गर्दन उड़ा दी जाए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त मरहमत ना फरमाई। जब ये बात मुनाफ़िक अब्दुल्ला बिन उबी के पास पहुंची कि ये मामला तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच गया है, तो वो दौड़ता हुआ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया
اور جھوٹی قسمیں کھا کھا کر بولا کہ میں نے یہ الفاظ نہیں بولے، یہ نوعمر صحابی جھوٹ بول رہے ہیں۔ ان کی تائید کے لیے کچھ انصار بھی وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عبداللہ قوم کے سردار ہیں اور بڑے آدمی شمار ہوتے ہیں، ہم چھوٹے بچے پر اس بات کا اعتبار نہیں کر سکتے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان انصار کی جو سفارش تھی وہ عبداللہ بن ابی کے حق میں قبول کر لی۔ جب اس بات کا پتہ نوعمر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چلا تو وہ بہت افسردہ ہو گئے، سخت شرمندگی ہوئی، جس کی وجہ سے وہ گھر سے باہر نہ نکلے۔ اسی اثناء میں ان کو نیند آ گئی۔ ابھی نیند سے بیدار بھی نہ ہوئے تھے کہ جبریل امین تشریف لائے اور سورہ منافقون کی آیات نازل ہوئیں۔ وہ میں آپ کے سامنے اس کا ترجمہ میں پیش کرتا ہوں۔ جب منافق لوگ آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ جانتا ہے کہ آپ واقعی اس کے رسول ہیں، اور اللہ یہ بھی گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق لوگ جھوٹے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اگر ہم مدینہ کو لوٹ کر جائیں گے تو جو عزت والا ہے وہ وہاں سے ذلت والے کو نکال باہر کرے گا، حالانکہ عزت تو اللہ ہی کو حاصل ہے اور اس کے رسول کو اور ایمان والوں کو، لیکن منافق لوگ نہیں جانتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کو بھیجا کہ وہ اس نوعمر صحابی کو بلا لائے، تو آپ دوڑتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آیات نازل ہوئی تھی ان کو پڑھ کر سنائیں اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے آپ کی تصدیق فرما دی ہے۔ یوں جو نوعمر صحابی تھے ان کی سچائی سامنے آ گئی، اور جو منافق عبداللہ بن ابی تھا اس کا جھوٹ بھی کھل کر سامنے آ گیا۔ یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے عاشق اور صحابی تھے، نام تھا ان کا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بچے ہی تھے تو ان کے والد کا انتقال ہو گیا، اور جنگ موتا کے شہید معروف صحابی عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے چچا تھے۔ والد کے وفات کے بعد ان کے چچا ہی نے ان کو پالا اور پرورش کی، اور زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی اپنے چچا کے ساتھ اسلام قبول کیا تھا۔ جنگ احد ہوا تو حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غزوہ میں جانے کی اجازت نہ ملی، کیونکہ آپ اس وقت نوعمر تھے۔ اس کے بعد خندق ہوا، اس کے بعد اس میں شریک ہوئے، اس کے بعد پھر تمام غزوات میں آپ نے حصہ لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 19 غزوات میں حصہ لیا، اور ان میں سے 17 غزوات میں حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت علم والے تھے، لوگ دور دور سے آپ سے علم حاصل کرنے آتے تھے۔ احادیث کے علاوہ آپ نے وہ دعائیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی تھی، یاد تھیں، لوگوں کو سکھاتے تھے۔ ایک مرتبہ فرمانے لگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھاتے تھے اور ہم تم کو سکھاتے ہیں۔
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں زید بن ارقم تجارت کیا کرتے تھے اور یہی ان کا ذریعہ معاش تھا۔ تقریباً 68 ہجری میں کوفہ میں آپ نے انتقال فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔